بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایکسپلور دا ورلڈ میں آپ کا ہوسٹ اور دوست عبد الباری آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں اپنے اس یوٹیوب چینل پہ۔ اگر آپ نے ہماری اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک بر وقت میسر ہو۔ ناظرین، شمالی آئرلینڈ تنازع، جو کہ ایک نسلی قوم پرست 30 سال تک تقریباً یہ تنازع جاری رہا۔ 1998 کی دہائی کے آخر سے 1960 کی بین الاقوامی سطح پر شمالی آئرلینڈ تنازع 18 جاری، اسے بعض ناموں سے جانا جاتا ہے، یا تو نچلے سطح یعنی اوقات سے باقاعدہ جنگ، یہ تنازع جنگ کے طور بھی جانا جاتا ہے، 1998 کی دہائی کے آخر میں شروع ہوا اور عام طور 1960 کے گڈ فرائیڈے معاہدے کے ساتھ ختم ہوا سمجھوتا۔ اگرچہ مشکلات زیادہ تر شمالی آئرلینڈ میں رونما ہوئے، بعض اوقات تشدد جمہوریہ آئرلینڈ، انگلینڈ اور سرزمین یورپ کے حصوں میں پھیل گیا۔ یہ تنازع بنیادی طور پر سیاسی اور قوم پرست تھا، جسے تاریخی واقعات نے ایندھن دیا تھا۔ اس کی ایک نسل یا لیکن دونوں فریقوں کے لیے 33 فرقے وارانہ جدت بھی تھی۔ پروٹینسٹ اور کیتھولک اصطلاحات کے استعمال کی شمالی آئرلینڈ کی تھی، اور ریپبلکن جو زیادہ تک کیتھولک تھے وہ چاہتے تھے کہ شمالی آئرلینڈ برطانیہ چھوڑ کر ایک متحد آئرلینڈ شامل ہو جائے۔ پریشانیوں میں عام شرکا ریپبلکن نیم فوجی دستے تھے، جسے آرزی آئرش ریپبلک آرمی، جسے آئی آر اے، اور آئرش نیشنل لیبریشن آرمی، جسے آئی این ایل اے کہا جاتا ہے۔ وفادر نیم دستے جسے السٹرا رضاکار، جسے یو وی ایف کہا جاتا ہے، اور السٹرا ڈیفینڈ ایسوسی ایشن، برطانیہ ریاستی سیکیورٹی فورس، جسے کہ برطانیہ فوج، اور آر یو سی، سیاسی کارکن جمہوریہ آئرلینڈ کی سیکیورٹی فورسز نے چھوٹا کردار ادا کیا۔ ریپبلکس نے برطانی افواج کے خلاف گوریلا مہم کے ساتھ ساتھ بنیادی ڈھانچے، تجارتی اور سیاسی اہداف کے خلاف بمباری کی مہم چلائی۔ وفاداروں نے ریپبلک قوم پرستوں اور وسیع تر کیتھولک کمیونٹی پر حملہ کیا، جسے انہوں نے انتقامی کارروائی کے طور پر بیان کیا۔ بعض اوقات فرقوارانہ تشدد کے ساتھ ساتھ نیم فوجی گروپوں کے اندر اور ان کے درمیان جھگڑے ہوتے تھے۔ برطانی سیکیورٹی فورسز نے بنیادی طور پر ریپبلکنز کے خلاف پولیسنگ انتظامات یعنی بغاوت کا کام کیا۔ برطانی ریاستی افواج اور وفادر نیم دستوں کے درمیان ملی بھگت واقعات ہوئے۔ مشکلات میں متعدد فسادات اور بڑے پیمانے پہ اشداد اور سول نافرمانی کی کارروائیاں بھی شامل تھیں، اور اس نتیجے میں علیحدگی میں اضافہ ہوا اور آزی نوگو ایریاز کی تخلیق ہوئی۔ اس تنازع میں 3500 سے زیادہ لوگ مارے گئے، جن میں سے 52 افراد عام شہری اور 32 برطانوی سیکیورٹی فورسز کے ممبران اور 16 نیم دستے گروپوں کے ممبر تھے۔ ریپبلکس نے نیم فوجی دستے تقریباً 60 اموات کے لیے ذمہ دار تھے، وفادار 30، اور سیکیورٹی فورسز شمالی آئرلینڈ کے عمل کے لیے نتیجے میں عام سیاسی جماعتوں کے درمیان نیم فوجی جنگ بندی اور بات چیت ہوئی، جس کے نتیجے میں 1998 کا گڈ فرائیڈے معاہدہ ہوا۔ رضامندی کا اصول شہری اور سیاسی حقوق سے وابستگی اور عزت کی برابری، پولیس میں اصطلاحات اور نیم فوجی تخلیق، اور اسلحہ اور نیم فوجی قیدیوں کی جلد رہائی شامل تھی۔ ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔